बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्त, जब कयामत का ज़लज़ला होगा तो अल्लाह ताला का इरशाद है, और सूर फूका जाएगा तो बेहोश हो जाएंगे जो कोई आसमानों और जो कोई जमीन में है, मगर जिसे अल्लाह चाहे फिर वो दूसरी दफा फूंका जाएगा तो एक के बाद एक वो खड़े देख रहे होंगे। तो मेरे दोस्तों, ये कयामत का वो दिन होगा जिसमें हर एक कायनात में जो भी कुछ अल्लाह ताला ने बनाया दिया है, जब सूर फूंका जाएगा तो सब के सब मर जाएंगे, चाहे वो जमीन हो, चाहे आसमान हो, चाहे जो भी मखलूकात हो। लेकिन मेरे प्यारे नाजरीन, वो मंजर कैसा होगा, उस मंजर का क्या खौफनाक मंजर होगा मेरे प्यारे दोस्त। और जमीन अपने रब के नूर से चमक उठेगी मेरे प्यारे नाजरीन। जब जमीन भी चमक उठेगी और कैदियों को किस तरह लाया जाएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें जरूर सुने करो मेरे प्यारे नाज़रीन। तो मेरे प्यारे दोस्त, और किताब रख दी जाएगी और नबी और गवाह लाए जाएंगे और उनमें इंसाफ से फैसला किया जाएगा और उन पर जुल्म ना किया जाएगा और हर एक शख्स को जो कुछ उसने किया था पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। किसी चीज की कोई कमी पेशी नहीं होगी उस कयामत के मंजर में, कयामत के दिन पे। और वो खूब जानता है जो कुछ वो कर रहे हैं, और जो काफिर हैं दोज़ख की तरफ गिरदा करवा दिया जाएंगे, रवाना कर दिया जाएंगे। यहाँ तक कि जब उसके पास आएंगे तो उसके दरवाजे खोल दिए जाएंगे और उसके जो दरोगा, उस जहन्नुम के दरोगा हैं, कहेंगे क्या तुम्हारे पास तुम ही में से रसूल नहीं आए थे जो तुम्हें तुम्हारे रब की आयतें पढ़कर सुनाते थे और आज के दिन के पेश आने वाले से तुम्हें डराते नहीं थे, तुम्हें समझ नहीं आया उस वक्त। तो कहेंगे वो लोग, हाँ, लेकिन अजाब का हुक्म मुनकरों पर हो चुका था। कहा जाएगा दोज़ख के दरवाजों में दाखिल हो जाओ, अंदर घुस जाओ, उसमें सदा रहो ता कयाम, बस खत्म तुम्हारा खब। और हम जब तक तुम्हें अल्लाह ताला ने अजाब रखा है इसी में जलते रहो, इसी का ईंधन बनो। बस वो तकब्बुर करने वालों के लिए क्या बुरा ठिकाना है जो आज के लोग यहाँ इस दुनिया का तकब्बुर करते हैं और किसी और को कुछ भी नहीं समझते। और वो लोग जो अपने रब से डरते रहे जन्नत की तरफ जाएंगे, रवाना हो जाएंगे जन्नत की तरफ, उन्हें जन्नत की तरफ लिया जाएगा, फरिश्ते उनको जन्नत की तरफ लेके जाएंगे। यहाँ तक कि जब वो उसके पास पहुँचे जाएंगे, यानी कि जन्नत के दरवाजे के, और उसके दरोगा जो हैं दरवाजे खोल देंगे और उनसे उसके दरोगा कहेंगे तुम पर सलाम हो, यानी कि वहाँ के जो दरोगा हैं, जो दरवाजे के दरोगा हैं, वो सलाम उन पे बोलेंगे, तुम पर सलाम हो, तुम अच्छे लोग हो, बस उसमें हमेशा के लिए दाखिल हो जाओ। और वो कहेंगे अल्लाह का शुक्र है जिसने हमसे अपना वादा सच्चा किया और हमें उस ज़मीन का वारिस कर दिया कि हम जन्नत में जहाँ चाहें रहें। फिर क्या खूब बदला है अमल करने वालों का, और आप फरिश्तों को हल्का बांधे हुए अर्श के गिर्द देखेंगे अपने रब की हम्द के साथ तस्बीह पढ़ रहे हैं और उनके दरमियान इंसाफ से फैसला किया जाएगा। और सब कहेंगे सब तारीफ ही अल्लाह के लिए है जो सारे जहानों का रब है। तो ये दोस्तों, वो लोग बच जाएंगे जो फरमा बरदार थे, और जो ना फरमा बरदार थे उनको तो अल्लाह ताला का अजाब तैयार है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
میں کیسے ایسے رہوں حالانکہ سور پھونکنے والے نہ سور تھام رکھا ہے اور کان لگا رکھے ہیں اور پیشانی اٹھا رکھی ہے اس انتظار میں کہ کب پھونکنے کا حکم ہو اور وہ پھونکیں۔ لوگوں نے کہا ہم کیسا کہیں؟ فرمایا تم کہو اللہ ہمیں کافی ہے اور بہترین کا کارساز ہے۔ تو صحیح مسلم میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، فرماتی ہیں میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، لوگوں قیامت کے دن ننگے پاؤں ننگے بدن بغیر ختنے کی حالت میں جمع کیا جائیں گے۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا مرد عورت ایک دوسرے کو نہ دیکھیں گے؟ فرمایا اے عائشہ معاملہ اس سے بہت سخت ہوگا کہ وہ ایک دوسرے کو دیکھیں۔ ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ کی روایت منقول ہے، فرماتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن لوگوں کو 3 طرح کے حالتوں والے میں لایا جائے گا، ایک پیدل چلنے والے، دوسرے سوار اور تیسرے منہ کے بل چلنے والے۔ تو پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ منہ کے بل کیسے چلیں گے؟ فرمایا جو ذات دنیا میں انہیں پاؤں کے ذریعے چلانے پر قادر ہے وہ قیامت کے دن ان کے چہروں کے بل پر چلانے پر بھی قادر ہے اور وہ اپنے چہروں کے ذریعے کانٹوں اور ٹیلوں سے بچ کر چلیں گے۔ تو میرے پیارے دوستو یاد رکھنا اس قیامت کا منظر یہ عام منظر نہیں ہوگا۔ جب قیامت آئے گی تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے اس میں انسان کو کیا کیا ہوگا۔ تو اسی بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے اللہ قیامت کے دن زمین کو پکڑے گا اور آسمان کو دائیں ہاتھ میں لپیٹے گا اور کہے گا میں بادشاہ ہوں، زمین کے بادشاہوں کہاں ہو جو تم نیچے بادشاہی کرتے تھے، حکمران کرتے تھے، میرے بارے میں کبھی سوچا نہیں کہ رب کے پاس جانا ہے؟ اسی میں فرمایا لوگوں کو قیامت کے دن سرخی مائل سفید میدے کی روٹی جیسی زمین پر جمع کیا جائے گا۔ حضرت سہیل یا کوئی اور فرماتے ہیں اس میں کوئی کسی کو سکھانے والا نہ ہوگا۔ ایک صحیح حدیث میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ میت کو ان کپڑوں میں اٹھایا جائے گا جن میں اس کا انتقال ہوا۔ ایک قول کے مطابق یہاں کپڑوں سے مراد عمل ہے، جبکہ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے اسے ظاہر پر محمول کیا ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہدایت ہے کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا قیامت کے دن سورج لوگوں سے 1 میل کے فاصلے پر ہوگا۔ سلیم بن عامر کہتے ہیں خدا کی قسم میں نہیں جانتا کہ میل سے مراد مسافت کا میل ہے یا سرمادانی کی لکڑی جسے عربی میں المیل کہتے ہیں، مراد مسافت کا میل ہے یا قیامت کے دن لوگ اپنے اعمال کے بقدر پیسنے میں پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، بعد ٹخنوں تک، بعد گھٹنوں تک، بعد کا پسینہ کوکھ تک ہوگا اور بعد کو پسینہ کی لگام پہنائی جائے گی۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے منہ کی طرف اشارہ فرمایا۔ تو میرے پیارے ناظرینو مسند ابو بکر بازار میں حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد منقول ہے کہ پسینہ آدمی کے کھڑے ہونے کی جگہ اسی کے ساتھ لاحق ہو جائے گا، یہاں تک کہ وہ کہے گا اے میرے رب تیرا مجھے آگ میں ڈال دینا اس حالت سے آسان ہے جو مجھے اب پیش آ رہی ہے، حالانکہ وہ جہنم کے عذاب کی شدت کو جانتا ہوگا۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں قیامت کی طرح کا سورج اگر زمین پر طلوع ہو جائے تو زمین کو جلا دے، چٹانوں کو پگھلا دے اور سمندروں کو خشک کر دے۔
تو میرے پیارے ناظرینوں اپنے اعمال کو اگر دنیا میں ہی بہتر بنا لو تو شاید ہم بچ سکنے کا کوئی سوال ہے، نہیں تو میرے پیارے ناظرینوں دنیا میں ہو تو دنیا کی طرح رہ سمجھ لینا کہ اگر ہمارے اعمال اچھے نہیں ہوں گے تو جہنم کا ایندھن بننے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ آمین ثم آمین۔